13-14 साल में है ये मुस्तफा की माँ, उसको पहचान ही ना सकी। यानी कि इतना अरसा और इस माँ को खबर ही नहीं है कि मेरा बेटा क्या कर रहा है। तो नशे की लत तो उस लड़की ने लगाया, तुम्हारा बेटा बड़ा भी पाक दामन था। इसमें ऐसे ही है कि गोया कि जैसे इसने खुद ही कत्ल करवाया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम इब्बू हिमी। जी जनाब, वीडियो का आगाज इसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहां कहीं भी हों, खैर आफियत से हों, अपने प्यारों के साथ अपने घरों में खुशबाज जिंदगी गुजार रहे हूँ। जी आज हम बात करने जा रहे हैं डिफेंस के उस इलाके में जहां पर मुस्तफा का कत्ल हुआ और अरमगान ने इसका कत्ल किया। क्यों किया, किस वजह से किया, इसी वीडियो में बताएंगे। दूसरी अहम बात जो करने जा रहे हैं, मुस्तफा का कत्ल अगर अरमगान ने किया है तो इस कत्ल में कहीं ना कहीं उसकी मां का भी हाथ है। हम आपको साबित करवा के दिखाएंगे कि कैसे उसकी मां का हाथ है। मुकम्मल वीडियो आप देखिएगा और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपके एक सब्सक्राइब करने से किसी की जिंदगी बन जाए तो मेरे ख्याल से पीछे नहीं हटना चाहिए। मुकम्मल वीडियो देखिए। जी ये मुस्तफा जो है जी कराची के इलाके डिफेंस में जो कत्ल हुआ था, आज से तकरीबन 2 माह कबल की बात है, 1.5-2 माह हो गया। जो जनवरी में बच्चा गायब हुआ था, जिसका अगवा का पर्चा हुआ, ठीक है, फिर 1 महीना पता नहीं चला। फरवरी की जो है ना वो 8 तारीख को फिर पता चला कि वो तो कत्ल हो गया। अच्छा, ये जो मुस्तफा है जिसका डिफेंस में कत्ल किया गया है, उसके दोस्त अरमगान ने कत्ल किया है। अहम इंकशाफ ये भी किया जा रहा है कि एक लड़की के मामले में उन दोनों की आपस में लड़ाई हुई और उसकी वालदा का कहना है, मुस्तफा की वालदा का। यहाँ अंदाजा लगाएं कि यहाँ से साबित होता है, मुस्तफा की वालदा का ये बयान है कि मेरा जो बेटा मुस्तफा है उसका कराची के अंदर एक लड़की जो बाहर के मुल्क से यहाँ पढ़ने आई हुई थी, उसके साथ कोई ताल्लुकात थे, दोस्ती हो गई और अक्सर जो है मुस्तफा की उसके साथ लड़ाई भी होती थी। मुस्तफा की वो जो दोस्त बनी हुई थी ना लड़की, जिसकी वजह से ये कत्ल हुआ, वो इसको धमकियां देती थी, मैं तुझे कत्ल करवा दूंगी, इस तरह की धमकियां देती थी। अच्छा। और इसकी वालदा, मुस्तफा की वालदा को पता है इन सारे मामलात का, और इसकी वालदा का ये भी कहना है कि जो मुस्तफा की दोस्त थी वो लड़की थी, आपस में इनके काफी ताल्लुकात खराब भी होते रहते थे और मुस्तफा की जो दोस्त थी वो भी नशे की लत में लगी हुई थी। उसने मेरे बेटे को भी नशे पे लगा दिया। ये सारे नशे इकट्ठे हुए ना, बात सुने पहले मेरी। अब देखें मुस्तफा जो है इसके ऊपर ये ठीक है, अल्लाह उसको जन्नत दे, वो उसको कत्ल कर दिया गया, बहुत गलत हुआ है। लेकिन मैं एक आम बात करने लगा हूँ कि वो भी नाता कोड़ा नहीं था। हाँ जी। उसके ऊपर पहले उसके ऊपर जो है ना वो केस है, इसी को जो है मंशियात का उसके ऊपर केस है। अब देखें जब बंदा नजायज काम करता है ना तो फिर उसकी मौत भी नजायज अंजाम ऐसे ही होता है ना। देखिए मेरी बात सुने, इसकी वालदा को चाहिए था अपने बेटे पे नजर रखती, तब इसको पता था मेरे बेटे जो है वो मंशियात का उस पर एक केस हुआ है। मुझे तो इसकी वालदा भी, अब देखें मेरी बात सुने, अब मीडिया के सामने इसकी माँ आई है, जिस माँ का जवान बेटा 23 साल का बच्चा, खूबसूरत बच्चा दुनिया से चला जाए, वो माँ बोल सकती है? देखिए अब जो सारन की वालदा थी, देखा था उनका क्या हाल था, किस तरह वो रो रो कर मीडिया के सामने आई थी। वो सारन कितना था, वो भी कराची का ही था ना। हाँ, 3 साल मीडिया वाले जाते थे ना, बाद में करते थे और जो है ना वो रोने पहले लग जाती थी। बच्चा कितना था, 5-6 साल। इसकी वालदा का भी बड़ा जिगरा है, हिम्मत है, वो कोई बात है ऐसे जनाब सरेआम आती है, हाँ बात करती है सबसे। अच्छा मेरी बात सुने, इस पॉइंट को हम अलग छोड़ते हैं। मेरा कहने का मतलब यहाँ पे यह है कि मुस्तफा की वालदा को हर बात का पता था, उसके बेटे की हरकतों का, बिल्कुल बेटे की हरकतों का पता होने के बावजूद तब तो उसको तुम वो नकेल डाल ना सकी, तब उसको रोक ना सकी अपने बेटे को, जो बगैर जो है लाइसेंस के असला रखता था, गाड़ी के पीछे कोई नंबर प्लेट नहीं है, वो भी इसकी वालदा को पता है। देखें उसकी माँ कहती है, मुस्तफा की माँ कहते हैं कि मेरा बेटा जो मोबाइल इस्तेमाल करता था ना उसके अंदर सिम नहीं उड़ती थी, नॉन पीटीआई यानी सिम के बगैर। अच्छा। हाँ जी, वो इस तरह के काम क्यों करता? नहीं तो वालदा को पता था ना, हर चीज का वालदा को सारी बातों का पता है। माँ ने बताया कि मेरे बच्चे का बच्ची के साथ ताल्लुक भी था, माँ ने बताया मेरे बच्चे का जो है ना वो नशा ऐसा था, नशा, हर चीज उसने बता दी। इसका मतलब ये है कि तुझे सारा कुछ पता था। पता था तो फिर मैं आपको यहाँ पे ना एक बात सुनाता हूँ। डकैती के इल्जाम में ना एक बंदे को पकड़ लिया गया
مختصر یہی ہے کہ اس کو نا سزائے موت کا حکم دے دیا گیا. تو اس نے کہا, مجرم نے کہا, آخری وقت پوچھا گیا نا پولیس والوں نے, تیری آخری خواہش کیا ہے؟ اس نے کہا میری آخری خواہش یہ ہے کہ مجھے میری ماں سے ملوایا جائے. ماں کو لے کے آئے نا, تو اس نے نا ایک کہا ماں میری بات سنے, منہ قریب کر کے نا, تو اس نے اپنی ماں کا کان کاٹ دیا. اس نے کہا کہ ماں اپنا کان میرے قریب کرو. ماں نے یوں کان کیا نا, تو اس نے اپنے منہ میں نا کان لے کے نا کھینچ ہی لیا. لوگوں نے کہا یہ کیا کیا؟ کہتا جس دن میں پہلے دن انڈا چوری کر کے لے کے آیا تھا نا, تو میری ماں نے مجھے کیوں نہیں روکا؟ اگر مجھے روکتی تو میں یہاں تک نہ پہنچتا. مجھے نہیں روکا تو یہ سارا گناہ میری ماں کا ہے. ہاں جی. تو میں بھی یہاں پر یہی کہوں گا کہ ہر چیز کا جب اس کی ماں کو پتا تھا, ہر چیز بتا رہی ہے, وہ خود بتا رہی ہے, تو اس نے ایسے ہی ہے کہ گویا کہ جیسے اس نے خود ہی قتل کروایا ہے. اب وہ لڑکی کا اس کو پتا ہے, ہر چیز کا اس کو پتا ہے. وہ کہہ رہی کہ میرے بیٹے کو نشے کی لت تو اس لڑکی نے لگایا, تمہارا بیٹا بڑا بھی پاک دامن تھا کہ جو ہم اللہ معاف کرے وہ تو ہو گیا, ہم نہیں کہیں گے, لیکن یہ ہے کہ وہ بھی ان سارے معاملات میں وہ آپ کا بیٹا اگر اتنا ہی اچھا تھا. اچھا, پھر کہتی ہے کہ ارمغان جو ہے نا میرے بیٹے کا کلاس فیلو 7ویں 8ویں کلاس سے, اچھا تب سے اس کا دوست ہے. یعنی کہ اتنا عرصہ, اور اس ماں کو خبر ہی نہیں ہے کہ میرا بیٹا کیا کر رہا ہے. اس کی سب پتہ ہے, یہ ماں برابر کی شریک ہے. بالکل, جو والدہ اپنے بچوں کو پہلے سے ہی نہیں روکتی. مصطفیٰ گھر میں پیسے نہیں لے کے آتا تھا. ہاں, اب مصطفیٰ کی ماں مجھے بتائے میڈیا میں آ کے بتائے کہ مصطفیٰ کے پاس جو یہ کاروبار کیا کرتا تھا, اس کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آتے تھے؟ بتائے کوئی کاروبار, گاڑی بغیر کے ہر چیز ہے, یہ کہاں سے آتا تھا؟ کہاں سے آتا تھا؟ ماں کو پتا تھا کہ میرا بچہ یہ والا کام کرتا ہے. ہر والدین کو پتا تھا ہمارا بچہ کس کیٹیگری کا کیا کام کر رہا ہے, کس کے پاس جا رہا ہے, کس کے پاس آ رہا ہے. تو پھر بھی اس کو روکا ہی نہیں ہے. دوست جو ہے نا, وہ جو دوست 8-9 سال یعنی 7ویں کلاس کا وہ جو ہے نا وہ طالب علم, دونوں دوست تھے. اب جو ہے نا وہ کتنے سال ہو گئے میرے خیال کے مطابق 13-14 سال بنتے ہیں. ہاں جی, بنتے ہیں. تو 13-14 سال میں یہ مصطفیٰ کی ماں اس کو پہچان ہی نہ سکی. یہ سب جھوٹ بول رہی ہے, اب بول رہی ہے, جھوٹ بول رہی ہے, حالانکہ اس کو سارا پتا تھا. تو اس کے اوپر ظلم ہی ہے نا, پھر یہ ہوا ظلم ہے. ہم یہ نہیں کہتے ہوا اس کے بیٹے پہ ظلم ہوا ہے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو کچھ اس نے کیا تھا نا, اس کی سزا اس کے بیٹے کو ملی ہے. کیونکہ اس کو سب کچھ پتا تھا, پتا ہونے کے باوجود اس نے اپنے بیٹے کو نکیل نہیں ڈالی, اس کو روکا نہیں ہے. تب اس کو دور کرتی نا, اس کے آگے ہاتھ جوڑتی, بیٹے کو بچاتی, بیٹے کو اپنے پاس بلاتی, کہتی بیٹا یہ اس طرح ہے, تو آج وہ اس حالت کو نہ پہنچتا. یہ ماں باپ کا فرض ہے. ہم یہاں پر یہ بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم سب والدین کا اپنے بچوں کے لیے خاص نظر رکھنا, ان پر کڑی نظر رکھنا, وہ کہاں جا رہے ہیں, کہاں سے آ رہے ہیں, ان کا کیا کردار ہے. دیکھیں ایک بندہ سگریٹ پی لے نا, سگریٹ نوشی کر لے, حرام ہے, بالکل حرام ہے, نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی بچہ سگریٹ پی لے نا, تو اس کے منہ سے فوراً سمیل آنا شروع ہو جاتی ہے. تو جس دن اس نے سگریٹ پیا, کہ ماں کو پتہ نہیں لگا, ماں الٹا کہہ رہی ہے, اس لڑکی پر الزام لگا رہی ہے, الٹا اس پر الزام. وہ تھی وہ نہیں بیچاری نہیں ہے, اس کا بھی کوئی نہ کوئی ہے یا نہیں ہے, نہیں ہے, اس کا پتہ چل گیا. وہ امریکہ 26 تاریخ کو جنوری کو چلی گئی تھی اس کو قتل کروانے کے بعد. اب اس کا جو دوست ہے نا ارمغان کا, شراز اس کا نام ہے, اس کو تفتیش اس سے کی گئی ہے نا, اس سے تفتیش کی گئی ہے. جسمانی ریمانڈ کے بعد اس سے یہ ساری باتیں بتائی ہیں کہ اس لڑکی کا بھی اس میں ہاتھ ہے, اور وہ 26 تاریخ کو یہاں سے امریکہ چلی گئی ہے. اب اس کو دوبارہ سے اس کو بلایا جا رہا ہے, اس لڑکی کو بلایا جائے گا, اس کے بیانات لازمی لیے جائیں گے, پھر پتا چلے گا کہ اصل حقیقت کیا ہے. ان دونوں کے درمیان جو اصل جنگ تھی وہ لڑکی کی تھی. کاروبار تھا نا, یہ تو کاروبار تھا ان کا, یہ تو ان کا چلو کاروبار تھا, یہ بھی ناجائز ہے نا. ہاں تو ناجائز, لیکن یہ ان کا کاروبار تھا. لڑکی کا کون سا کاروبار تھا؟ لڑکی کا کیا کاروبار تھا جہاں اس لڑکی کو اس نے پھنسایا ہوگا یا کیا؟ اب تو بات کا پتہ چلے گا جب وہ لڑکی سامنے آئے گی, کیا حقیقت ہے اور کیا نہیں ہے. جی انشاءاللہ ایک اپڈیٹ آپ کو اس کیس کے حوالے سے ہم ضرور دیں گے, اور کمنٹ باکس کے اندر اب آپ نے اپنے خیالات کا اظہار کرنا ہے. آیا کہ اس کی ماں کا کتنا کو جرم اس میں بنتا ہے, کیا ہم غلط تو نہیں؟ کیونکہ ہم اپنا ذہن, اپنے جو ہمارے ذہن میں بات آتی ہے ہم اس کو ڈسکس کرتے ہیں, کیا جو ہمارے مائنڈ میں ہو سکتا ہے ہم غلط ہی ہوں, آپ اچھا مشورہ دے دیں. تو یہ مائی یوٹیوب فیملی, یہ تھی ہماری آج کی مختصر ویڈیو. اگلے ولاگ کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ, جزاکم اللہ خیرا.